अस्सलामुअलैकुम नाजरीन कराम, नई वीडियो में आपको खुश आमदीद कहते हैं। अब ज़ाहिर है आप चाहते हैं कि इमरान खान जल्दी बाहर हो। मैं सिर्फ आपको बड़ी खुशखबरी और अच्छी खबरें कुछ देना चाहता हूं। ज़ाहिर है कि टेस्ट मैच ख़त्म हो गया है। अब मैं आपको ये चीज़ बता दूं कि अब T20 शुरू हो चुका है। पहली खबर आपको देता हूं कि इमरान खान की आज अपनी अहलिया बुशरा बीबी के साथ भी मुलाकात हुई है, फिर उनकी जो दो बहनें हैं उनके साथ भी उनकी मुलाकात हुई है। अब चूँकि आज ये कह रहे थे कि रिमांड तो 30 तारीख तक का है जो अबुल हसनात जुल्करनैन ने दिया है, तो इमरान खान को पेश करने की ज़रूरत नहीं आएगी। अब डर इस वक्त ये है कि इमरान खान को कल इस्लामाबाद लेके जाना नहीं है, तो यूँ करें कि कोई ऐसा चक्कर चलाया जाए कि अटक जेल के अंदर इमरान खान का सारा कुछ हो जाए। पहली खौफ की सूरत हाल ये है। दूसरा, मैंने आपको बताया था कि तफसीली फ़ैसला बड़ी ताख़ीर से आने वाला है। अब वो फ़ैसला 8 सफ़ात पर मुश्तमिल आया है, लेकिन फ़ैसला ताख़ीर के साथ आया और इस ताख़ीर का नुकसान ये हुआ है कि इसकी सर्टिफाइड कॉपी ज़रा ताख़ीर से मिली और ताख़ीर से मिलने के बाद इमरान खान के मचलके जमा नहीं हो सके, और जब मचलके जमा नहीं होते तो रिहाई की रूपकार भी जारी नहीं होती। तो टेक्निकली कल इमरान खान को रिमांड के लिए पेश करने तक आपका वो इशू भी कवर हो जाएगा। तो यूँ बड़ा स्मार्टली जो है वो खेला गया है। अब 8 सफ़ात के अंदर कहा गया है कि ट्रायल कोर्ट की जानिब से 3 साल कैद और 1 लाख रुपए जुर्माने की सज़ा मुअत्तल की जाती है। ट्रायल कोर्ट ने इलेक्शन एक्ट के तहत इलेक्शन कमीशन की कंप्लेंट पर सज़ा का फ़ैसला सुनाया। फिर इसमें कायम अली शाह वाला केस जो है उसका हवाला दिया गया और कहा गया कि सुप्रीम कोर्ट का फ़ैसला है कि ज़रूरी नहीं कि हर केस में सज़ा मुअत्तल हो। सुप्रीम कोर्ट ने फैसले में कहा कि ज़मानत देना या इनकार करना हाई कोर्ट की सवाबदीद है। इस केस में दी गई सज़ा कम दौरानिए की है। अदालत समझती है कि दरख्वास्त गुजार सज़ा मुअत्तली और ज़मानत पर रिहाई का हकदार है। सज़ा मुअत्तली की दरख्वास्त मंजूर करके 5 अगस्त को ट्रायल कोर्ट का फ़ैसला मुअत्तल किया जाता है। दरख्वास्त गुजार को 1 लाख रुपए के मचलके दाखिल कराने पर ज़मानत पर रिहा किया जाए। यानी इसमें मेरिट्स को डिस्कस नहीं किया गया और ये कहा गया है कि जनाब चूँकि सज़ा मुख्तसर है, अगर ये उसूल था तो जस्टिस आमिर फ़ारूक को शॉर्ट सेंटेंस का उसूल पहली समाअत पर नाफिज करना चाहिए था, लेकिन वो जस्टिस आमिर फ़ारूक हैं, उनके क्या ही कहने हैं। फिर डर खौफ का अंदाज़ा लगाइए कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कारकुनों को जब पता चला कि इमरान खान की रिहाई होने वाली है तो कुछ कारकुनान हार और मिठाई लेके अटक जेल के बाहर पहुँचे। अब इस मुल्क के अंदर क्योंकि आप जानते हैं इंसानी हुकूक की अगर बात की जाए तो ये बड़े बड़े जो कलगियों वाले हैं ये आके टीवी पर डराना शुरू कर देते हैं और कहते हैं झूठ बोला जा रहा है, झूठ बोला जा रहा है, ये किया जा रहा है। तो अब कारकुनान को सिर्फ इस बुनियाद पर गिरफ्तार किया गया है कि वो इमरान खान के इस्तिकबाल के लिए क्यों आए हैं। या पाकिस्तान के अंदर मार्शल लॉ नाफिज हो चुका है कि लोगों के सिविल राइट्स या सिविल लिबर्टीज़ ख़त्म हो चुके हैं। इसका जवाब आपको ख़ुद तलाश करना चाहिए, लेकिन पाकिस्तान में फ़िलहाल ये शायद चीज़ें जुर्म की सूरत इख्तियार कर चुकी हैं। वजह यह है कि उन लोगों की दुम पर पाँव आया हुआ है जो इस मुल्क को अपनी लौंडी तस्वर करते हैं। अब अटक जेल में खुशखबरी क्या है। अब चूँकि पूरे का पूरा खेल ये खेला गया कि इमरान खान के रिमांड से मुतल्लिक एक तो मैंने आपको इंतज़ार पंजोथा जो जिस केस का हवाला दे रहे थे SCMR86 2005, इस केस का हवाला मैं आपको देना चाहता हूँ। फिर एक और केस है, ये 2004 का केस है। इसके अंदर ये कहा गया है कि देखें मुलजिम को अदालत में पेश किए बगैर रिमांड देना गैर कानूनी होगा। मजिस्ट्रेट के सामने अपना पॉइंट ऑफ व्यू देना मुलजिम का कानूनी हक है, ऑटोमेटिकली रिमांड नहीं दिया जा सकता। और इस सिलसिले में जो सिविल जज नासिर जावेद राना हैं उन्होंने वकील अब्दुल वहाब को पेश किए बगैर रिमांड दिया, फिर झूठ बोला कि मुलजिम को पेश किया गया। तो उस वक्त चीफ जस्टिस थे नाजिम हुसैन सिद्दीकी। ना सिर्फ उन्होंने इस रिमांड को गैर कानूनी करार दिया बल्कि झूठ बोलने पर सिविल जज जावेद राना को ओहदे से हटाने का हुक्म भी दिया। तो जनाब तोशा खाना केस तो आज इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने ख़त्म कर दिया है। अब इसका मतलब ये है कि ये जो साइफर केस में इन्होंने ब्लंडर कर छोड़ा है ये भी अब ख़त्म होगा। मैंने जैसे आपको बताया था कि अब T20 मैच शुरू हो गया है। अब सिर्फ और सिर्फ
کوئی ایسا قانونی کیس نہیں ہے جس میں عمران خان کو طویل دورانیے تک اندر رکھا جا سکے۔ اب ایک کیس میں آپ چند دن لگائیں گے، پھر اگلا کیس ہوگا، تو اس طرح کرتے کرتے سب ختم ہو جائے گا۔ پھر سپریم کورٹ کا کھڑاک میں نے آپ کے سامنے فیصلے کی صورت میں رکھ دیا ہے۔ ابھی 16 تاریخ تک جسٹس بندیال بیٹھے ہوئے ہیں۔ اگر وہاں پہ کوئی آرڈر چلا گیا جس میں انہوں نے یہ فیصلہ کر دیا کہ عمران خان کو کسی بھی کیس کے اندر گرفتار نہ کیا جائے، جو کہ اسلام آباد ہائی کورٹ کے اندر آج درخواست دائر کی گئی اور نہیں سنی گئی، تو پھر آپ کے پاس کسی قسم کا کوئی امکان باقی نہیں رہ جائے گا کہ آپ کرتے کیا ہیں۔ تو آج عمران خان کے مچل کے جمع نہیں ہوئے۔ یہ ساری باتیں میں نے آپ کو بڑی ہی تفصیل کے ساتھ بتا دی ہیں، لیکن اصل میچ سپریم کورٹ کے اندر ایک اور پڑا ہے۔ آج نیب ترامیم کیس پر بھی سماعت ہوئی، اور نیب ترامیم کیس کے حوالے سے چیف جسٹس نے کہا کہ حکومت سپریم کورٹ کے دائرہ کار میں مداخلت کیسے کر سکتی ہے۔ پھر کہا کہ کیا سپریم کورٹ اپنا کام بند کر دے۔ انہوں نے عمران خان کے وکیل خواجہ حارث کو کہا کہ گڈ ٹو سی یو، پھر کہا کہ مجھے امید ہے کہ اس بنیاد پر مجھے آج نشانہ نہیں بنایا جائے گا۔ پھر انہوں نے کہا کہ نیب ترامیم کیس میں بہت وقت لگ چکا ہے۔ اس کے بعد انہوں نے کہا کہ سپریم کورٹ پریکٹس اینڈ پروسیجر بل سے عدلیہ میں مداخلت کرنے کی کوشش کی گئی۔ سپریم کورٹ پارلیمنٹ پر غالب نہیں آنا چاہتی، لیکن پریکٹس اینڈ پروسیجر ایکٹ آئین کے خلاف ہے۔ آج عدالت اٹھ گئی۔ اب اس کا مطلب یہ ہے کہ پریکٹس اینڈ پروسیجر بل بھی جائے گا، اس کا مطلب ہے کہ نیب ترامیم کیس بھی جائے گا، اور اس کیس کے فیصلہ آتے ہی وہ جو پوری ایک عمارت کھڑی کی گئی وہ دھڑام سے نیچے گر جائے گی۔ رہی بات الیکشنز کی، تو الیکشنز کی صورتحال سن لیں۔ آج باقاعدہ طور پہ جماعت اسلامی نے سپریم کورٹ آف پاکستان کے اندر ایک پٹیشن یا آئینی درخواست دائر کر دی ہے، جس میں انہوں نے کہا ہے کہ 90 روز میں انتخابات کے انعقاد کو یقینی بنایا جائے۔ انہوں نے کہا کہ الیکشن کمیشن کو 90 روز میں انتخابات کے انعقاد کو یقینی بنانے کے احکامات جاری کیے جائیں۔ اس سے پہلے پاکستان تحریک انصاف پٹیشن دائر کر چکی ہے، سپریم کورٹ بار ایسوسی ایشن بھی پٹیشن دائر کر چکی ہے، اور تو اور دیکھیے پاکستان بار کونسل جہاں پہ اعظم نذیر تارڑ اور احسن بھون یعنی مسلم لیگ نون کا گروپ ڈومینیٹ کر رہا ہے، ان کے مطابق آج انہوں نے بھی 90 روز کے اندر انتخابات کرانے کا مطالبہ کر دیا ہے، اور عام انتخابات کے انعقاد کی تاخیر پر تشویش کا اظہار کیا ہے۔ پھر اس کے بعد وکیلوں اور عام لوگوں کے گھروں کے اندر جس طرح سے پولیس داخل ہوتی ہے، چادر اور چار دیواری کا تقدس پامال کیا جا رہا ہے، اس کو بھی آج پاکستان بار کونسل نے کوئی زیادہ اچھے الفاظ میں یاد نہیں کیا۔ دوسری جانب جب کاروبار بند ہوا، پچھلی ویڈیو کے اندر میں نے آپ کو بتایا تھا کہ سٹاک مارکیٹ 773 پوائنٹس پر گری ہے، ڈالر مہنگا ہوا ہے، اور ہم نے کیا کیا ہے، زیادہ اندازہ لگا، آپ ذرا اندازہ لگائیے، کیونکہ اجلاس کل بھی بلایا گیا، آج بھی بلایا گیا بجلی کے حوالے سے، تو خبر سن لیجئے۔ خبر یہ ہے کہ وفاقی کابینہ نے کہا ہے کہ جولائی اور اگست کے بجلی کے جو بلز ہیں آپ قسطوں میں اس کی ادائیگی کر دیجئے گا، یعنی کرنی ضرور ہے۔ میں آپ کو بتا دیتا ہوں ٹیکنیکلی، ناظرین اکرام، ٹیکنیکلی یہ ہے کہ یہ بھی 400 یونٹ تک کی سہولت ہے، آپ کو صرف اور صرف یہ سہولت ہے کہ بل قسطوں میں دینے ہیں۔ اصل کہانی میں آپ کو بتا دیتا ہوں، کہانی یہ ہے کہ آپ IMF کی مرضی کے بغیر اس وقت پاکستان میں معاشی طور پر سانس بھی نہیں لے سکتے، اور الزام کس پر ہے؟ عمران خان کے اوپر۔ حد ہے ویسے مفتاح اسماعیل نے جو معاہدہ کیا وہ عمران خان نے کیا تھا، جو اسحاق ڈار نے معاہدہ کیا وہ کیا عمران خان نے کیا تھا، اور کیا پاکستان کی تاریخ میں پہلا معاہدہ IMF سے عمران خان نے کیا تھا؟ یعنی یہ انتہائی بیہودہ بات ہے۔ آپ تو کہہ رہے تھے کہ ہم نے کولیٹرل ڈیمیج کنٹرول کر لیا ہے، اب آپ کہتے ہیں کہ عمران خان نے یہ سب کیا۔ یہ نہیں ہو سکتا۔ آپ نے حکومت گرائی تھی، آپ نے کہا تھا کہ ہم یہ کر دیں گے، ہم وہ کر دیں گے۔ اگر آپ کو پتا تھا آپ نہیں کر سکتے تو آپ عمران خان کو کنٹینیو کرنے دیتے۔ اگر آپ سے نہیں ہوا تو یہ ناکامی آپ کے سر پر ہے، آپ کو اس کا جواب دینا پڑے گا، اور آپ لوگوں کو بیوقوف بنانے میں کامیاب نہیں ہو سکتے۔ مثال کے طور پر اندازہ کریں کہ لوگوں کے مسائل کیا ہیں اور یہ کر کیا رہے ہیں۔ اب IMF کو اعتماد میں نہیں لیا تو بجلی کے بل والا مسئلہ تو حل ہو نہیں سکتا۔ دوسری جانب چودھری پرویز الہی جیسے بڑی عمر کے آدمی کو آج احتساب عدالت میں پیش کیا گیا، اور 2 ستمبر تک مزید ان کا جسمانی ریمانڈ منظور کیا گیا۔ اچھا، وہاں پہ امجد پرویز چودھری پرویز الہی کے وکیل ہیں، یہ وہی امجد پرویز ہیں جو الیکشن کمیشن کے وکیل ہیں عمران خان کے خلاف۔ تو امجد پرویز یہاں پر آج کہہ رہے تھے عدالت کے سامنے کہ کسی ایک شخص کو ایک کیس کے بعد اگلے کیس میں گرفتار کرنا یہ تو خلاف ورزی ہے، یعنی یہاں پہ ان کا موقف بالکل الگ تھا، اور یہ حقیقت ہے کہ یہ کوئی اچھی بات نہیں ہے۔ دیکھیں، آپ عمران خان کو ایک چھوڑ 1000 کیسز میں بھی گرفتار کر لیں،
لوگوں کی ہمدردی ان سے بڑھے گی۔ جب آپ کو پتہ ہو کہ بجلی کا بل نہیں ادا کر پا رہے، کھا پی نہیں رہے، باقی مسائل آپ کے حل نہیں ہو رہے اور حکومت مسائل حل ہی نہیں کر رہی اور وہ صرف عمران خان کو گرفتار کرنے میں لگی ہوئی ہے، تو لوگ کہتے ہیں کہ پھر وہ ٹھیک تھا جس کی وجہ سے ہمارے بجلی کے بل تو کم آتے تھے، کم از کم ہمیں اس میں ریلیف تو ملتا تھا، پیٹرول تو اس کے دور میں سستا ملتا تھا، کم از کم جابز تو آنا شروع ہو گئی تھیں۔ یہ کن کنگلوں سے اور جاہلوں سے ہمارا واسطہ پڑا ہے، جبکہ ان کا خیال ہے کہ اس طرح ہم عمران خان کو مائنس کر لیں گے، جبکہ یہ ان کی غلط فہمی اور بے وقوفی ہے۔ تو ناظرین کرام، آپ کی اس ویڈیو کے حوالے سے کیا رائے ہے؟ آپ اپنی رائے کا اظہار کامنٹ سیکشن میں ضرور کیجیے گا۔